الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومحبوب ربنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواها. اللهم صل وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. پڑھیا سے کڑھیا کین بھلونی پڑھن چین جن جو حب نہ حبیب سان جنت ملندن کین جن جو اللہ تے یقین سے ان پڑھائی عالم تھیا توں سائیں توں سبحان تو کے چاروں نہ چون جو وسندن شہر ویران کری تسائیں واہن کن کے دین دامن دمڑی کن کے مایا بخشے من کن کے دین بیکن بکری کن کے دھنی بخشے دھن تو لائی کاہن دکن لنگ لفی فجا جبلن منج جھو پڑا سے جھولا کیے جھلن جن جو آسر و اللہ نے سے پتھر منج پلن سے سدائیں کھلن جن آسر و نلا تو اللہ ماں کخ سڑن پن سڑن سڑے ساؤ گا جہن ری جائے اللہ تو نہ چیتن کے مجا بھائرو اللہ تبارک و تعالی پانجے کلام اللہ نے فرمایو وقضا ربک اللہ تعبدو الا ایا اے مجبان ہو مہنجی عبادت کریو موکھاں سوائے کہیں جی پوجا نہ کریو اے ابے اما سا حسن سلوک کریو مجھے بھائرو اللہ تبارک و تعالی توان اساں کھے پانی جے ہکڑے قطرے ماں اللہ تبارک و تعالی گل جو گلاب بنایو اللہ تبارک و تعالی اما جے پیٹ جے کوٹھڑی جے اندھیرے میں رہایو اللہ تبارک و تعالی اما جے پیٹ جے ٹرن پردن جے اندھیرے میں کھارایو اے پیاریو اوہی اللہ شہنشاہ توان اساں کھے پہنجی بچپن یاد روائے تو اللہ تعالیٰ فرمائے تو اے مجبان ہو توانجے رزق روزی جو مالک ما اللہ ہیں ما توانجے لائے زمین وچھائیو توانجے لائے ما آسمان کے بلندیے میں لٹکائیو توانجے لائے ما سج کے تپش میں ترپائیو توانجے لائے ما ستارن کے جھرنر میں جھمکائیو توانجے لائے ما گلاب جے پنن میں خوشبو عطا فرمائیو توانجے لائے ما رابین جے گلن کے علیحدہ خوشبو عطا فرمائیو توانجے لائے بکرین جے تھڑن میں کھیر کے لٹکائیو توانجے لائے میہن آئے رڈھن آئے توانجے تھڑن میں کھیر کے لٹکائیو توانجے لائے ماں گندم پیدا فرمایا توانجے لائے ساری چاول پیدا فرمایا توانجے لائے کیلا پیدا فرمایا توانجے لائے ہندانا پیدا فرمایا توانجے لائے ڈاڑھو پیدا فرمایا توانجے لائے گدرا پیدا فرمایا اللہ تبارک و تعالی توانجے بانے کے نکھرو سمجھائیو فلینظر الانسان الی طعامہ اے مجبان ہاں تو مجھے کائنات دے نگاہ تو کر انا صببنا الماء صبا
آسمان ماں بارش برسائم جے چاہم تو تان جے لائے یہ رزق جو سبب بنائم جے چاہم تو سیلاب بنایا جو ماں اللہ جو قدرت کمال ہے ان صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا تان جے لائے زمین چرم فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم ام جوان ہو جبر آئونا رزق توانجي لائے بالزمین میں مبھلا ہوا اے توانجي چوپائے مال میں ہیں بکرنائیں ردھن جی لائے بما توانجي لائے رزق جو بندو بست کرے چھلے ہوا ہر شے میں زمین جی ہر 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 قطرے میں اللہ ہے آسمان میں اللہ ہے ہواؤں میں اللہ فضاؤں میں اللہ چوپان میں اللہ دوپان میں اللہ سج جی تپش میں اللہ ستارن جی جھر مراہٹ میں اللہ گلاب جی خوشبو میں اللہ رابیل جی خوشبو میں اللہ صوف جی مٹھاس میں اللہ کیلے جی مٹھاس میں اللہ گدرے جی مٹھاس میں اللہ تربوز ہندانے جے مٹھاس میں اللہ گندم جے مٹھاس میں اللہ چاور جے مٹھاس میں اللہ صوف جے مٹھاس میں اللہ لیمو جے کھٹاس میں اللہ ڈانو جے کھٹاس میں اللہ پیرے جے گھوگو میں اللہ کبوتر جے ہوہو میں اللہ انسان جے اول میں اللہ شیر جے گجگوڑ میں اللہ گدڑ جے چھپک میں اللہ دریاں جے موجن میں اللہ سمندرن جے موجن میں اللہ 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 ہے انا اللہ رب شہنشاہ فرمایو عبادت مہجی کریو حسن سلوک ابی اما سان کریو اللہ تبارک و تعالی ابی اما جی وری پارت کیا اللہ تعالی پنجے کلام اللہ میں فرمایو فقض ربک اللہ تعبد الا ایاہ وبالوالدین احسانا ابی اما سان حسن سلوک کریو اللہ تعالی وری پارت کیا اللہ تعالی فرمایو اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما اگر چے تو جو ابو اما بڑھا پیتے پہنچن یا انہوں میں کوئی ہک بچل ہو جے بڑھا پیتے پہنچے تو اللہ تعالی فرمایو فلا تقل لہما اف ابی اما کے اف بھی نہ چاہو جا اگر چے ابی اما کے اف بھی چاہے تو اللہ تعالی فرمایو زندگی جا سب نمازوں مردود کرے چھری دو مائیں سب روزہ مردود کرے چھری دو مائیں سب حج و زکاة و خیرات صدقات سب جا سب ماں مردود کرے چھری دو مائیں سب عبادت و ماں ناکارائیں زائع بنائیں دو مائیں ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما جنہیں ابی اما سانگال ہیں تو پیار ہیں اخلاق سانگال ہاں غور و انجام رب شہنشاہ جے سمجھائیں جے انداز تاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتے مثال پہنجے بانن کے سمجھائے تو وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ اللہ تعالیٰ فرمائے جنہیں تو جوانی جے طاقت دے پہنچیں جوانی جے شباب ہیں جوانی جے موتبرائی میں پہنچیں تو اللہ تعالیٰ جوانی کے پرنسا مشابہ لنوا مثال نوا جڑی طرح جہاز پرنسا اولا مندوا ہیلی پکاٹ این راکٹ پرنسا اولا مندہ ہیں جڑی طرح پکھی پرنسا اولا مندوا تو اللہ تعالیٰ فرمائے جنہیں تو جوانی جے طاقت ہیں شباب میں اڑھیں تڑھ ہیں اللہ تعالیٰ اللہ فرمائیو جناح الذل من الرحمہ انہیں حتن کہ ابی اما جے متا رحمت جو سایو بنائے جائیں اللہ تبارک و تعالی مثال دے فرمائیو جناح الذل من الرحمہ وقر رب ارحمہما اللہ تعالی فرمائیو ابی اما جے متا رحم کا جائیں غور و نما رب شہنشاہ جے پارت کرن اے سمجھان جے انداز سان اللہ تعالی جے رہے ابے اما جے لائے
نصيحت کرن فرمائو اللہ تعالی جنہیں ابے اماں جے لائے پارت کرن فرمائو تو اللہ تعالی ابے اماں جے لائے رب جو لفظ گال ہایو علماء بیٹھا ہیں پوچھا کرو وقر رب رب ارحمهما رب انت رحم کجائیں اللہ تعالی این کر رب جو لفظ گال ہایو اللہ تعالی فرمائو آسمان کا مت ہے ہر ہر ذرے قطرے قطرے میں پالن ہار ما اللہ شہنشاہ تو جو آیا اے زمین میں تو کہ ابے اما پالیو تو اللہ تعالی فرمایو جڑے ترا تو ننڈپڑ میں ہوئے جڑے تو بچپن میں ہوئے ابے اما تو ہنجے لائے پہنجا ہتھڑا رحمت وارا سایہ بنایا اڑے ترا تو بے بڑھاپے جی حالت میں ابے اما جے متھا پہنجا ہتھڑا رحمت جو سایہ بنا اللہ تعالی فرمایو وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اڑے ترا ابے اما جے متھا رحم کر جڑے ترا تہنجے متھا ننڈپڑ میں تو ننڈڑو ہے تہنجے متھا ابے اما رحم کیو ہو تو اللہ تعالی فرمایا ووصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن ما اللہ شہنشاہ تو کہ وصیت تو کریا ان نصیحت تو کریا جے اما تو کہ 10 مہینہ پیٹ میں کھیو اما کے اڑڑ متھا اڑڑ اما کے تکلف متھا تکلف ما اللہ شہنشاہ جو حکم ودی کرے مہجو مہجو حکم کے منی کرے ابے اما تے رحم کجائیں ووصینا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين ان اشكر لي ولوالديك اللہ تعالی فرمایو مہجو شکر ادا کر جو ماں تو کے ابے اما وارو کیوا اگر چے ننڈپڑ میں ابو اما تو جو تو کھا کھسیا تو دنیا تو کے دھکارے دھکو دے یتیم ندھڑ کو کرے ہا انشکر لے شکر کرما اللہ جو والے والدے شکر کر اب اما جو جبھارو اللہ تعالی اب اما جی لائے والی پارت کیا والی سفارش اللہ تعالی کیا اللہ جی نبی جی دربار رسالت میں حقو صحابی آئیو یا رسول اللہ اب جو شان متھے یا اما جو قال امو کے اما جی شان یہ دفعہ صحابی پوچھا کو یا رسول اللہ اب جو شان متھے یا اما جو قال امو کے رہن دفعہ پوچھا کہیں صحابی کے اللہ جی نبی فرمایا قال امو کے اما جی شان جو تھے دفعہ صحابی پوچھا کرے تو یا رسول اللہ اب جو شان متھے یا اما جو قال ابو کے اللہ جی نبی فرمایا جو تھے دفعہ اللہ جی نبی فرمایا اب جو شان اللہ جی نبی ترے حصہ اما جی لائے حکم فرمایا ترے حصہ اما جو شان ہے چوتھو حصہ اب جو ہے اللہ جی نبی فرمایو اب اما جی پیرن جی تلے ہٹھوں جنت ہے بابون جو دروازہ ہے رے حصہ اما دکھا تکلف رسن دیا گوہاں پیشاب دھوئیں دیا این کرے اللہ جی نبی فرمایو دہا مہینہ اما کے تکلف اڑھار اما جو حصہ شان اللہ جی نبی رے حصہ بدھائیو چوتھو حصہ اللہ جی نبی فرمایو اب جو شان اللہ جی نبی جی دربار رسالت میں ایک صحابی آئیو اب جو دہاں شکایت بدھان آئیو اللہ جی نبی کے چاہیں یا رسول اللہ مہن جو ابو مکھان جدا ہے مہن جو ابو مہن جے ملکت کے کھائی کھپائے چھڑے تو اللہ جے نبی ہے صحابی کے مکلو ونین پوڑے شخص کے مانے سڑیا تا صحابی ونہ پوڑے شخص دیو جے اللہ جو نبی تو کے سڑے تو ونہ پوڑے وہ حیرت میں پہجیو این ونہ صحابی کا پوچھا پیو کرے خیر تو آہے اللہ جو نبی جو مکھے سڑن تھا ونہ صحابی ونہ پوڑے شخص کے چھو تو تہنجے پٹرا تہنجے پٹرا تہنجے بارے میں اللہ جی نبی کے تہنجی شکایت درج کیا تہنجو شکایت کہیں تو وہ پڑھو ورو
شاعر ہو عرب ہو وڈو شاعر ہو او دل جو دل میں رستے میں اللہ جی نبی دے اچھے تو رستے جو رستے میں دل جو دل میں شاعر چوندو اچھے تو عربی میں صرف ماتاں کہنا جا ترجمو سندھی میں ودھائیں دو سے ٹائم کم آہے علماء بٹھا ہن تو عرب بڑو شخص دل جو دل میں شاعر چے پیو اے مجا پٹڑا تہنجے کرے ماں سر دن جے کوہڑن سا جنگ لڑی کرے تہنجے پیٹ پالن خاطر کرے متھے تے تغاری کھایا ہن کرے پٹھی تے سر کھایا ہن کرے ماں کوڑر ہیں یا اے مجا پٹڑا تہنجے پیٹ پالن خاطر کرے ماں کہنجا غلامی کیا ہن نوکری اے ملازمت کیا اے مجا پٹڑا تو کہ لباس پان خاطر کرہ ما رات جا نند پہنجا پھٹائے چوکی داریو کا ہن اے مجا پکڑا تو ہنجے خاطر ما گرمن جے لوہن لکھن سان جنگ لڑیا متھے تے تغاری کھایا ہن اے پٹھی تے سر کھایا ہن اے مجا پکڑا تو ہنجے خاطر ما گرمن سان جنگ لڑی کرے پرائیو نوکریو اے ملازمت اے غلامی اے چوکی داریو کرے تو کہ لباس پارا میں تو جو پیٹ بھرے اے مجا پٹڑا ماں سمجھم تو وڈو تھی کرے مکھے پکڑن دے مون جو باہ بیلو تھی دے مون جو ہمسایو ہیر پر تھی دے اے مجا پٹڑا اگر چے تو مکھے بابو نہ سمجھو ہو تو بھاو سمجھی کرے اللہ جی نبی کے مون جی داہ تو نہ دے ہاں اے مجا پٹڑا تو مکھے بابو نہ سمجھو ہو تو مکھے سوٹ سمجھی کرے اللہ جی نبی کے داہ شکایت مونجی نہ کرے ہاں چلو اے مجا پٹڑا تو سوٹ روپے نہ سمجھو ہو پرے جو رشتے دار سمجھی کرے اللہ جی نبی کے مونجی داہ شکایت تو نہ کرے ہاں اے مجا پٹڑا چلو تو پرے جو رشتے داری نہ سمجھو ہو تو پڑوسی تو سمجھے ہاں پاڑے سری جو خیال کندو ہے ہمجا پٹڑا تو پاڑے سری سمجھی کرے اللہ جی نبی کے داہو تو نہ دے ہاں شکایت تو نہ کرے ہاں پوڑے جی پہنچن کا آگ میں اللہ تعالی آسمان ماں آسمان کا عرش قامت ہے جبریل کے آرڈر جاری فرمایو حکم فرمائیں وائن مہنجے محبوب جی دربار تھے مہنجے محبوب محمد مصطفیٰ کے مہنجے حکم فرما اینا پوڑے پی این پٹر جو وچ میں اعترت آئے فرمائیں فیصلو نہ کجا جے ترے تائیں تو انا پوڑے شخص کھاں پچھا کر تا تو دل جو دل میں کہڑا شہر رسے میں چاندو اچے پیو تو ان عرب اہڑی طرح اللہ جی نبی جی دربار میں ہی شاعر عربی میں چاہا یا رسول اللہ ماں دل میں چاہا پیو چلو تو مکھے پیو نہ سمجھو ہو تو انجی لائے ماں گرمن میں جنگ لڑیا سرد میں جنگ لڑی تو جو پیٹ پالیم چلو تو پیو نہ سمجھو ہو تو مکھے بھاو سمجھے ہاں چلو بھاو نہ سمجھو ہی سوٹ سمجھی اللہ جی نبی کی شکایتوں نہ کرے ہاں چلو سوٹ ہی نہ سمجھے ہوئی رشتے دار سمجھے ہاں اللہ جی نبی کے مجھو شکایت نہ کرے ہاں چلو تو رشتے داری نہ سمجھو ہو تو پاڑے سری تو سمجھے ہاں پاڑے سری جو خیال کندوا اللہ جی نبی کے جڑے ہیں عربی میں یہ شعر بدھائیں تو اللہ جی نبی زارو قطار روان لگا اللہ جی نبی انہ نوجوان جی گرائبان مارتو انہ نوجوان کے دھکو رنا پانا اللہ جی نبی فرمایو چل دفعو تھی مہنجی اکھن جی سامو تہنجی تہنجو بابو جتر تائیں زندہ ہے ملکے تو تہنجی بابے جو آہے عدل کر احترام ابے جو ابو بھی نیٹھے ابو آ چپ چنو دن ہک بیکھے جرہے بابو کرے صدبو آ عدل کر احترام ابے جو ابو بھی نیٹھے ابو آ چپ چنو دن ہک بیکھے جرہے بابو کرے سدو آ رشتہ پیا بھی گھنا پر امڑ جی جل زورا امڑ جی جل زورا تھین دی بچن تا گھورا عدل کر احترام ابے جو ابو بھی نیتھے ابو آ مجھا بھائی رہو زندگی میں اگرچہ ابو اما زندہ ہے نے ابے اما کے راضی کرے جنت کمائیو
ابو اما اگر چه توا کا حليا ويا تو الله جو قسم صرف ديوارن تي توا جو نظر پوندو توا جي گھرن ما رحمت و برکت اٿي هيندا اگر جي ابو اما زندہ هن تو زندگي ۾ ابي اما جو قدر ڪريو ابي اما کي راضي ڪريو جنهن ابي اما کي راضي ڪيو رب جو قسم انجي دنيا بي کامياب انجي آخرت بي کامياب جو ڪجهه مان چيم الله تبارڪ وتعالى مقبول و منظور فرمائي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين